نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم۔ ناظرین کرام، آئیے بندوق کے شکار کے حوالے سے تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں جی۔ اکثر ہمارے بھائی بندوق کے شکار کے حوالے سے بہت بڑی غلط فہمی کے اندر مبتلا ہیں جی۔ تو بات یاد رکھیں کہ بندوق کا شکار یہ حلال ہے، لیکن اس کے اندر ایک شرط ہے جی، وہ شرط آپ نے غور سے سننی ہے جی۔ اور ایک بات یاد رکھیں جی کہ بندوق کے ساتھ اگر آپ نے شکار کیا ہے اور جب آپ اپنے شکار کو اٹھانے کے لیے گئے، پرندے کو اٹھانے کے لیے گئے، تو آپ نے پرندے کو زندہ پایا، تو اگر زندہ پایا ہے تو اب اس کو ذبح کرنا یہ ضروری ہے۔ بسم اللہ پڑھ کے آپ اسے کیا کریں؟ ذبح کریں جی۔ لیکن اگر آپ نے بندوق کے ساتھ شکار کیا اور آپ نے اسے زندہ نہ پایا بلکہ اسے مردہ پایا ہے، وہ مر چکا ہے جی، تو اب آپ کے لیے وہ حلال ہے کہ نہیں ہے؟ بندوق کے ساتھ یہ بات یاد رکھیں، بندوق آپ نے استعمال کی ہے تو آپ نے کیا پایا جی؟ اس کو مردہ پایا ہے۔ آپ کے لیے یہ بندوق کا شکار حلال ہے کہ نہیں؟ تو اس کے لیے آسان سی بات ہے کہ آپ کی بندوق سے نکلنے والی گولی اگر وہ دھاری دار ہے یا نوک دار ہے تو ایسی گولی کے ذریعے شکار کیا جائے اور وہ شکار مر جائے اور آپ نے گولی چھوڑی تھی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے، تو یہ اگر مر بھی جائے نا پرندہ تو یہ آپ کے لیے حلال ہے۔ تو پیچھے بنیاد کون سی ہے؟ حالانکہ وہ تو مر چکا ہے آپ کے آنے سے پہلے۔ اس کے اندر دو چیزیں پائی گئی ہیں، ایک تو آپ نے اللہ اکبر پڑھا ہے اور دوسرے نمبر پہ آپ نے جو ہتھیار استعمال کیے نا وہ گولی آپ کی وہ نوک دار ہے یا دھاری دار ہے۔ اور اگر یہ دھاری دار نہ ہو، نوکیلی نہ ہو آپ کی گولی، بلکہ آپ کی بندوق سے نکلنے والی گولی کی جو سطح ہے وہ ہموار ہے، تو اس کی وجہ سے پرندے کو ایک ضرب تو لگے گی، بڑی ضرب شدید اسے لگے گی، پرندہ وہ مر جائے تو کبھی بھی آپ کے لیے حلال نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ اسے زندہ پائیں تو دوبارہ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اسے حلال کر سکتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے۔ تو بہرحال جی، بندوق سے نکلنے والی گولی کا دھاری دار ہونا اور نوک دار ہونا یہ ضروری ہے۔ اگر گولی کے اندر یہ شرط نہ پائی گئی تو پھر جانور مر جائے تو آپ کے لیے کبھی بھی حلال نہیں ہوگا۔ ہاں اگر آپ نے اسے گرا تو دیا ہے اس گولی کے ذریعے، زندہ پا لیا ہے، تو آپ اسے دوبارہ اسے ذبح کر کے استعمال کر سکتے ہیں جی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔